ناظرین یہاں پر افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں، ٹیل انڈس کے قریب رات 11 بجے اڈا موسیٰ پر ٹرالر اور کار کے درمیان تصادم ہوا، جس میں ٹرالر کے ڈرائیور اور اس کے ساتھ موجود آدمی جاں بحق اور کار ڈرائیور شدید زخمی ہو گیا۔ تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں سٹی رپورٹر فتح پور رانا اصغر۔ جی اصغر، بتائیے گا کیا تفصیلات؟ جی راشدہ، رات 11 بجے کے قریب ٹیل انڈس اڈا موسیٰ کے قریب ٹریکٹر اور کار کے درمیان تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں موجود آدمی اور ٹریکٹر کا ڈرائیور موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ کار ڈرائیور شدید زخمی۔ رات 11 بجے کے قریب یہ حادثہ پیش آیا، امدادی ٹیم پہنچ گئی۔ جی